أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون كتب عليكم القتال كتب ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا جب قرآن حکیم میں آتا ہے کتبہ یہ پیسیوائز ہے ویسے تو کاتبہ اس نے لکھا کتبہ لکھا گیا یعنی اللہ نے لکھ دیا ہے تم پر اور جو اللہ لکھ دیں وہ تو فرض ہو جاتا ہے اس لیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں فرض کر دیا گیا علیکم تم پر فرض کر دیا گیا ہے تم پر القتال جنگ کرنا لڑنا وہو کر کرہن لکم وہ کے معنی اور ہوا اور وہ جو قتال ہے کرہن ناگوار ہے لکم تمہارے لیے کارہا یکرہو ہم استعمال کرتے ہیں کراہت کا لفظ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں وہ ہوا کرہن لکم وہ تمہارے لیے باعث کراہت ہے ناپسندیدہ ہے ناگوار ہے وہ اسا وہ کے معنی اور اسا اسا یہ 1.5 میں سے ہے بار بار آنے والا کلمہ ہے ممکن ہے ان کے تکراہو یہ وہی کلمہ پھر آ گیا ان تکرا کہ تم کراہت کرتے ہو تم ناپسند کرتے ہو تمہیں ناگوار ہے واو الف جمع کی لئے تم سب کو ناگوار ہے شیئن کوئی چیز ممکن ہے کوئی چیز تم اس سے کراہت کرتے ہو تمہیں ناپسند ہو ناگوار ہو وہ ہوا خیر لکم وہ کے معنی اور ہوا اور وہ چیز خیرن بہتر ہو بھلی ہو فائدہ مند ہو لکم لام کے لیے کم تمہارے وہ تمہارے لیے فائدہ مند ہو وہ اسا ان تحب وہ کے معنی اور اسا کا مطلب ممکن ہے ان کے تحب حبا اس نے محبت کی یحبو وہ پسند کرتا ہے یا کرے گا اور تحبو تم پسند کرتے ہو یا کرو گے اور وہ الف تو جمع کی علامت ہے ان تحبو کہ تم پسند کرتے ہو یا کرو گے شیئن کسی چیز کو وہ ہوا اور وہ چیز شرن وہ شر اردو میں لفظ شر کرتے استعمال کرتے لکم تمہارے لیے وہ چیز تمہارے لیے بھلی نہ ہو بلکہ شر ہو بری ہو واللہ وہ کے معنی اور اللہ اللہ یعلم اور اللہ جانتے ہیں وہ کے معنی اور انتم تم سب لوگ لا نہیں تعلمون تے تم کے لیے وہ نون جمع کے لیے عالمہ اس نے جانا یعلم وہ جانتا ہے یا جانے گا تعلمون تم سب جانتے ہو یا جانو گے اور لا تعلمون تم سب نہیں جانتے تمہیں جنگ کا حکم دیا گیا ہے اور وہ تمہیں ناگوار ہے ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تمہیں ناگوار ہو اور وہی تمہارے لیے بہتر ہو وہی تمہارے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے ایک چیز تمہیں پسند ہو اور وہی تمہارے لیے بری ہو اللہ جانتے ہیں تم نہیں جانتے ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام